السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن سيدنا ومولانا هادينا ومرشدنا محمد دنا عبده ورسوله بھائی ساکب تانو اگے ہی آنا پینا اگے تشریف لاؤ باقی بھی ساتھی پیار محبت دا تھوڑا اظہار کرو ایک تے ممبر بھی دور ہے تسی بھی دور بیٹھے ہو تے منہ تھلے انج جھکائے نے جویں میرے کولوں نہ تویز داگا کرانا ہے پیار محبت دے نال درود پاک پڑھو پیارے نبی علیہ السلام دا نام آیا میرے نالوں نہ میرا گلا زیادہ بھارا ہوا پھردا ہے تے ایک گلا ادو چلنا ہے جدو تسی میرے نال چلنا ہے ویسے نہیں چلے جانا میرے نال نال ٹرنا ہے درود پاک دی ضرورت ہوگی درود پاک پاک ونشهد أن سيدنا ومولانا هادينا ومرشدنا محمدا عبده اسی کہو جے امتیاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا نام آوے تے پھر بھی آکھنا ہی پیندا کہ درود پاک پڑھو بڑے چنگے امتیاں بھائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساڈے آکھے بغیر ساری ساری رات یا رب امتی یا رب امتی اللہ میرے امتیاں نو معاف فرما پیارے پاک پیغمبر ساڈے بغیر آکھے دعاواں کردے سن تے سانو آکھنا پیندا کہ درود پاک پڑھو تے پھر بھی چج نال آواز نہیں آندی صلی اللہ علیہ وسلم اے پورے خطاب اندر ہی نہیں بلکہ پورے اپنی مجلس اندر نہ جدوں تک مٹھائی نہیں آندی ماشاءاللہ منہ میٹھا نہیں ہوندا نا ادوں تک درود پاک نال منہ میٹھا کرنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
عجیب لکم صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم بندہ جد کہے یا میری طرف دیکھو گے تو بات زیادہ سمجھ آئے گی بندہ جب کہے یا اللہ تیرا دعائی فرما تکدا بندہ ہی تک جائے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وعلی وبارك وسلم صل عليه مختصر حمد و صلاۃ کے بعد میرے پیارے پیارے بھائیو عزیز ساتھیو محسن دوستو اور سننے والی عزتوں والی روحانی قابل صد احترام ماؤ معززات بہنوں دعا ہے کہ اللہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال ساڈا ایتھے بیٹھنا یہ تبلیغی اور اصلاحی پروگرام جو کہ 29ویں رات اج جیویں ماشاءاللہ سونی سونی ہوا چل رہی ہے نا لگدا ہے اندی شاید اج لیلۃ القدر ہو تے تہاڈا بیٹھنا لیلۃ القدر دی رات اگر ساڈے نصیب اندر آ جاوے تے کیا ہی بات ہے اللہ سونا ساڈے ساریاں دا مل بیٹھنا اے پروگرام سننا سنانا میں گناہگار خطا کار ادنا جے طالب علم دا عرض کرنا اور دوسرے ماشاءاللہ علماء کرام انہاں دا بیان کرنا اللہ سونا اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منظور فرمائے تانوں پتہ ہے کہ اصل خطاب تے پھر مولانا زاہد بخاری صاحب رحمت اللہ انہاں دے ہونا ہے تے میں تے تانوں بس سیدھا پتہ کرنا ہے بھائی حیدر کیویں سیریس ہو کے بیٹھے ہو خیر سیریس نہ ہو جویں دی گل ہوے اوویں دا کوئی ریئیکشن آنا چاہیے اللہ خیر کرے کوئی ٹینشن نہیں لینی اے خطیب وہ خطیب نہیں ہے جڑا تہاڈے کول پہلے جمعہ پڑھاندا ہوندا سی اے کافی چینجنگ آ گئی ماشاءاللہ مسجد بھی تعمیر ہو گئی ہے خطیب نے بھی کچھ تھوڑا تھوڑا بولنا آ گیا اللہ خیر کرے تے تسی انشاءاللہ بور نہیں ہوندے گلا بھی انشاءاللہ چل جائے گا اللہ دی رحمت چاہی دیئے میں بیان کرنا ہے جی بندے دے منگن اندر دیر ہو سکدی ہے مگر میرے تیرے رب دی عطا اندر دیر ہو سکدی آ بولو ذرا تھوڑا تھوڑا بولو ماشاءاللہ تانوں نال لے کے چلنا ہے جنہاں نہ ٹرے تے پھر آپاں وی اگے نہیں ٹرنا تسی اپنے منہ والے تے خطیب صاحب اپنے منہ والے اللہ اللہ کا قرآن فرمایا ہوا قال ربكم ادعوني استجب لكم ماشاءاللہ ماشاءاللہ فرمایا اللہ کریم نے اے میرے پاک پیغمبر اے میرے نبیوں دے سردار پیغمبر اے میرے لاڈلے اور چہیتے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیڑے میرے پاک پیغمبر کیوں نہ اس طرح جڑیاں لاواں کہ حضور آئے جب محرومی کی زنجیر حضور آئے تو ٹوٹی جب محرومی کی زنجیر حضور آئے تو چمکی فکر انسانی کی تنبیر چمی سے
ਤੈਨੂੰ ਕਾ ਸੰਗ ਤੇਰਾ ਬੁਝੇ ਚਿਰੋਂ ਤੈਨੂੰ ਆਇਆ ਜਮੀ ਸੀਨੋਂ ਕਾ ਸੰਗ ਤੇਰਾ ਬੁਝੇ ਚਿਰੋਂ ਤੈਨੂੰ ਆਇਆ ਸੂਰਾਏ ਚੋਲਮ ਤੇ ਬਾਰਾਏ ਨਿਕਾਰਾਇਆ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬੋਲਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪੋਤ ਕੁੰਡਾ ਹੈ ਇਹ ਆਮਲਾ ਤੇ ਲਾਲ ਤਗੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਆਰਬ ਦੇ ਪੁੱਤ ਯਤੀਮ ਤਗੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਿਮਾ ਦੇ ਵੀਰ ਤਗੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਬਦਰੇ ਮੁਨੀਰ ਤਗੰਦਾ ਹੈ ਜਨਾ ਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸੋਹਣਿਓ ਅੱਲਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋ ਗਏ ਆਖੋ ਕੋਲਾ ਰੱਬੁਕੁਮ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਰੱਬ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਦੋਂ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਅਸਕਾ ਜਿਬਲਾ ਤੋਂ ਕਬੂਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੀ ਫਰਮਾ ਲੈਂਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਮੁਸਤਜਾਬ ਵੀ ਫਰਮਾ ਲੈਂਦਾ ਸੂਝੋ ਫਰਮਾਏ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਚੜੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਕਿ ਘੱਟ ਰਹਿਮਤ ਰੱਬ ਦੀ ਜੇ ਕਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਵੇ 29ਵੀਂ ਰਾਤ ਅੱਜ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੇ ਹਸੂਲ ਹੋਣਗੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੇ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੜੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਕਿ ਘੱਟ ਰਹਿਮਤ ਰੱਬ ਦੀ ਜੇ ਕਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਵੇ ਵਾਲਾ ਜਾਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਰਮਾਇਆ ਵਾਈ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਪੈਗੰਬਰ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਲਿਬ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਆਨੀ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਲਿਬ ਇਹਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰ ਸੁਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਕਿ ਸਾਡਾ ਰੱਬ ਦੇਂਦਾ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਸਾਡਾ ਰੱਬ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਏ ਫਰਮਾਇਆ ਕਹਿ ਗਿਆ ਕਰੀਬ ਮੈਂ ਤੇ ਕਰੀਬੀ ਕਰੀਬਾ ਅੱਲਾ ਕਿਦਾਂ ਕਰੀਬੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਹਬਲੀ ਵਰੀਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਹ ਰੱਬ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬ ਆ ਦਿਲ ਦੀ ਵੱਡੀ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਾਹ ਰੱਬ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅੱਲਾ ਪਰਾਨ ਮਸਲਾ ਸਮਝੋ ਅੱਲਾ ਪਰਾਨ ਮਗਰ ਤਜ਼ਾਦ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਜ਼ਾਦ ਸਾਡੇ ਸਮਝਣੇ ਅੰਦਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮਗਰ ਜੋ ਅੱਲਾ ਪਰਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਰਤ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਹਿਸ਼ ਬਾਤ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ
ایدے تو مراد یہ ہے کہ اللہ علیم بذات الصدور ہے، رب کرم آوے او بندے مگر تیرا تیرا حق دیندا ہویا کدی نہیں تھکدا ہے، بندہ بندے کولوں منگے تے بندہ ناراض ہو جاندا ہے، مگر بندہ اپنے اللہ کولوں نہ منگے تے اللہ ناراض ہو جاندا ہے۔ مولوی عبد الستار رحمت اللہ علیہ کیا جکڑیاں لاتے نے فرماندے نے آجزو کرن گن والے رب نو لگنا پیارے، گن والے رب نو لگنا پیارے، بہت سبوں بخشش پاون پاوے او کرارے، بندے تو کچھ منگن والا دشمن بانگ تسیرے، پاوے مولوی صاحب اللہ دے گھر واسطے کونا دین کر دین، مگر مولوی صاحب نے دوبارہ تقریر سنن واسطے نہیں جانا، جناب اوتے مولوی پیسے منگن لگ جاندا ہے، حالانکہ اپنی ذات واسطے نہیں اللہ دی گھر دی تعمیر واسطے طلب کردا ہے، اوتے علیحدہ بات ہے۔ ویسے بندہ کسی دوست یار بولی کولو پیسے دا مطالبہ کرے تے دوجی واری جناب ہر بندے دے سامنے انہوں رسوا کردا ہے، کہندا اوندے کول نہ جاونا اوتے پیسے منگن لگ جاندا ہے، اوتے ضروری آتے زندگی منگن لگ جاندا ہے۔ ایک ہی مولوی عبد الستار محبوب رحمت اللہ علیہ بیان فرما رہے ہیں کہ بندے تو کچھ منگن والا دشمن بانگ تسینے، ساری عمر خدا کی منگے دے کدی گزار نہ پینے، جڑا کدی اللہ اللہ دے کر کے دوبارہ مڑنے دا دوبارہ لینے دا مطالبہ نہیں کردا ہے۔ سن لا توجہ فرمانا، اللہ کو منگ تے حاجی تن کے ساری نال منگ، آکھیا کرنا کہ میں تو ناتا نہیں تھا تان اس کا دے کیا کیا نہ کیا، رمضان المبارک کی آخری راتاں نے اگر اللہ کے حضور منہ نو دلیاں کر کے اکھاں نو گلیاں کر کے ہر دم میرے تواڈے وچوں عرض ہے اس تیرے لال پیارا کیوں نہ سنے گا کہ میں تو لا دان ہی تھا دان اس کا بھی کیا کیا نہ کیا، پر لا تجھے ہم رسوا نہ کیا، ایسا کون ہے ایسا کون ہے کہ کس نے زبان کا تکلم بھی گوارا نہ کیا۔ سن میرے ویر حضرت موسیٰ، میں نہیں دیر بولیا نا تسلسل تھوڑی جی تہاڈی واری ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام پیارے موسیٰ علیہ السلام دا دور ہے، آسمان تو اللہ کی رحمت نہیں وس رہی ہے، آسمان تو پانی کا قطرہ نہیں وس رہا ہے، کاٹ پیا ہوئے حضرت موسیٰ اپنی قوم نو فرما دیا، اے میری قوم والے چلو فلاں میدان اندر
مارد سارے کٹھے ہو کر کے آ جاؤ اپنے اللہ کے حضور ہاتھ پھیلا لیے اپنے اللہ کو بارش طلب کریے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعلان فرمایا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ اے برو جناب اللہ دی طرف وحی نازل ہو جاندی ہے پیارے موسیٰ دی دعا کا کوئی فائدہ نہیں ہے ایک تو آج بجمی اندر میرا نا فرمان بندہ بیٹھا ہوئے جدو تک جائے گا نہیں اللہ کی رحمت ہے ایک قطرہ بھی نہیں نازل ہوئے گا اللہ اکبر اللہ اللہ پیارے موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کرنا چھوڑے یہ بندہ دلوں بھی نہیں سوچ دے کہندا اللہ بدنام ہو جاواں گا دل کے نال اپنے اللہ دے حضور کال ملائیے سبحان اللہ تکلف اندر نہیں پایا پیارے موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیتا ہے ادھر جناب بندہ اپنے اولاد دے حضور جاواں گا کہندا اللہ اللہ میں جیا گناہگار کوئی نہیں بخشنہار کوئی نہیں اللہ میں معاف فرما اللہ جی معاف فرما پھر تو یہ جیا گھر دس دے جتھوں معافی مل جائے تنگی وقت میں جب بھی گھبراتا ہوں اے میرے مالک میں تیرا ہی در کھٹ کھٹا کون ہے اور کون سنے گا میری تیرے سوا توجہ میری طرف کرنا ذرا کہ کون ہے اور کون سنے گا میری تیرے سوا اسی لیے کپت میں تجھی کو بلاتا حضرت موسیٰ علیہ السلام دے اعلان دے بعد ادھر تھوڑی دیر گزری بارش آسمان تو رحمت دے بدل وسن لگ جا دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کردے نے اللہ بچنے وچوں بندہ کیا کوئی نہیں آسمان تو رحمت بھی وسن لگ گئی ہے اللہ دے اندر آس کی اللہ دے اندر جو پوشیدہ باتیں کیڑی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ فرما دے اے میرے پیارے موسیٰ کلیم موسیٰ اے میرے کلیم اللہ موسیٰ اللہ اکبر اللہ میرے بندے نے میری طرف رجوع کر لیا ہے میرے کو معافی طلب کر لیے میں اپنے بندے دے گناہ نو معاف کروا چلیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں اللہ میں سارے بچنے دے چلان کیتا ہے وہ بندے دے بارے مینو نہ دسیا تیری قوم والے مینو جھوٹا آکھن گے اللہ مینو بندے دی پہچان دس دے اللہ مینو بندے دا نام تے پتا دس دے اللہ فرماتے نے میرے موسیٰ میں تے اپنے بندے نو تو ذلیل نہ کیتا جب میرا فرما بردار سی ہن تے میرا جب میرا اونا فرمان سی میں تے اونوں اودو ذلیل تے رسوا نہ کیتا ہن تے میرا فرما بردار بندہ بن گیا ہے ہوں میرا فرما بردار تابے دار اللہ اکبر بندہ بن چکا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ پتہ چلیا بندے دی دعا رب دی عطا ہے بندہ بندے کو منگے بندہ ناراض ہو جاتا ہے مگر بندہ اپنے اللہ کو نہ منگے تے اللہ ناراض ہو جاتا ہے ایک آخری بات بیان کریے تے اپنی بات کے اختتام تے آئیے اللہ دا قرآن سن میں محبت نال پڑھا قاری مبین صاحب ذرا غور کرنا میں قرآن محبت نال پڑھاں گا تسا محبت دے نال سبحان اللہ کہہ رہے فرمایا ہوا تقبل زکریا ماشاءاللہ ماشاءاللہ فرمایا اللہ کریم نے حضرت زکریا علیہ السلام کی قبال حضرت زکریا علیہ السلام سیدہ مریم علیہ السلام کی قبال پرورش تربیت فرما رہے ہیں کھانا کھلان دے پانی پلان دے باہروں کمرے نو بند کر کے تالا لگا کر کے اپنے
کم کار تے چلے جاندے ایک دن کھانا کھلایا پانی پلایا باہر کمرے نو تالا لگایا اپنے کم کار تے چلے جاندے نے دو یا اڑھائی دن گزر گئے پیارے زکریا نو سیدہ مریم دی یاد نہ آئی سیدہ مریم علیہ السلام پیارے زکریا علیہ السلام کھانا کھلانا بھول گئے بندہ بندے نو بھول جاندا ہے مگر میرا پیارا اللہ اپنے بندے نو نہیں جی بھولدا اللہ اکبر اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دا روز دا معمول ہوندا کہ جدوں وی دسترخوان لگدا نا تے باہر کسے نہ کسے بندے نو پکڑ کے لے آندے آ یار تو اج میرا مہمان ہے حضرت شاہ صاحب اگے تشریف لاؤ اگے تشریف لاؤ ماشاءاللہ کہندے اج تو میرا مہمان ہے میرے نال آ دسترخوان تے کھانا کھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نا ایک دن دسترخوان سجایا باہر سو سال کا بابا پکڑ کے لیا اج تو میرا مہمان ہے تو میرے نال بیٹھ کے کھانا کھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لقمہ توڑیا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے نا کھانا تناول فرمانا شروع فرمایا بابا کہندا ہے بسم اللہ بلعزا بلحبل لات منات عزا بتاں دے نام لینا شروع ہویا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ سخت قسم دے وہابی سن اے میں جملہ بولدا ہوں کہ جویں اج کل کوئی ساڈے کول آ جائے نا تے اونوں پیار محبت دے نال نہیں سمجھانا گل بات نہیں کرنی ایسیاں اونوں دلیلاں دینیاں نے نا اگلی واری مصیبتیں نہیں والی اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے بابا جے میرے نال بیٹھ کے کھانا کھانا ہے نا تے اللہ کا نام لینا ہوئے گا نہیں تے میرے دسترخوان تو اٹھ جا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بابا کہندا ہے مولوی ابراہیم پنجابی اگر ترجمہ کریے پنجابی تے اس طرح ہی ہوئے گا نا مولوی ابراہیم میں تیرے اللہ نہیں جانگا کھانا کھوانا ہی تے کھوا نہیں تے یار ہو رہی تے چلی بابا اٹھ کے چلا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ نے وحی دے ذریعے فرمایا میرے ابراہیم سو سال ہو گئے سو سال میں اپنے بندے نو کبھی بھوکا نہیں ماریا پہلے دن تیرے دسترخوان تے آیا تو انہوں بھوکا ہی تھا چھڑے اللہ اکبر اللہ اللہ کیا انہوں بلا کر کے لیا یعنی بندہ بندے نو بھول جاندا ہے مگر میرا اور تہاڈا اللہ کبھی بندے نو نہیں جے بھولنا سبحان اللہ اے حضرت ابراہیم علیہ السلام بابے نو لے آئے معذرت کیتی نال فرماندے نے بابا میں اپنی مرضی نال نہیں تینوں دوبارہ بلانے واسطے آیا اے اسے اللہ نے مینوں حکم فرمایا ہے جیدی غیرت تو چڑھ کر کے میں تینوں اپنے دسترخوان تو اٹھایا سی اسے اللہ نے حکم فرمایا ہے کہ بابے نو بلا کر کے لے آ کھانا کھلا اللہ اکبر اللہ اللہ جدوں وہابی پیار نال سمجھان نا یا کوئی بھی مسلک والا یا کوئی بھی عام بندہ پیار نال سمجھاوے نا تے بندہ گل سمجھ جاندا ہے من جاندا ہے پیارے ابراہیم علیہ السلام نے جدوں پیار نال سمجھایا نا کہ ہاں بابا دسترخوان تے آئے تے پتہ کیویں کھانا شروع کر گیا کہے بسم اللہ اللہ دا نام لے کے کھانا شروع فرمایا پتہ چلیا بندہ بندے نو بھول جاندا ہے مگر میرا اور تواڈا اللہ تا بندے نو نہیں بھولدا ہے سنیا ذرا توجہ فرمانا بندے دی دعا تے رب دی عطا اللہ اکبر اللہ اللہ پیارے ابراہیم پیارے زکریا علیہ السلام نو دو یا اڑائی دن بعد پیارے سیدہ مریم علیہ السلام دی یاد آئی تے دوڑے دوڑے چلے آ رہے نے نہ قران پڑھاں گا نقشہ بیان کراں گا کہ سبحان اللہ دی آواز آنی چاہیے ایک بندہ بھی خاموش نہیں ہونا چاہیے اللہ اکبر اللہ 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 کا قرآن پڑھا تے بجب اندر آ کر کے پڑھاں گا سننا ذرا توجہ فرمانا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام دوڑے آ رہے ہیں تے دل اندر سوچ دے آ رہے ہیں کہندے ہیں زکریا لوڑا مار رہی مریم کے بیچاری بھوک نال تڑپ کر کے مر کپ گئی ہوئے گی اندر کول تے کچھ کھاون نہیں سی کمرے اندر تالے اندر بند کر کے گیا سی حضرت زکریا علیہ السلام گھر پہنچے تالا کھولیا دروازہ کھولیا وجدا سوال کرنے کا حق رکھ
سکتا ہے سجد حضرت زکریا علیہ السلام سوال کرواں گے جل بھی کیا مریم یا مریم انا لکیا مریم نے انج کچھ بھی نہیں آخیا بلکہ پیار اور محبت کے نال حضرت زکریا علیہ السلام نو عقیدہ توحید سمجھایا چھوٹی جی معصومہ نام نے طرف کھڑے کر کے قیدیاں لے ہوا ہوا ملایا اللہ مریم فرمایا حضرت مریم فرمایا حضرت جی گالوں ویران کلایا میرے اور رب رحمان دے جو بلدا تا سب دار رکھتا دھیان دے جب پیار زکریا علیہ السلام نے ایمان لائے کہ ہونا کدا زکریا سیدہ مریم دے کول دی موسم پھڑ ویکھے نا اللہ فرماندے نے ہونا لکھ اوتھے پیار زکریا کھڑے ہو گئے اللہ دے کول پکارا کرتے نے اللہ کریم دا قران سورۃ مریم اعلان سبحان اللہ فرمایا کرو چودھری ساجد صاحب تم سارے آج تک میں سمجھ آئے میں پیارے سکریا ہولے ہولے اپنے اللہ کو پکارتے ہیں ہولے ہولے کیوں پکاریا کیوں جو تو بندہ سن لے سکریا بجھڑے والے اللہ کو پتر منگی جا رہے ہیں تاکہ کوئی مزاق نہ کرے ہولے ہولے اپنے اللہ کو پکارتے ہیں پیارے سکریا علیہ السلام کہتے ہیں ربنا وعلى الحكم مني ربني وعلى الحكم مني واشتعل سشيبا الله ہڈیاں کمزور ہو گئی اللہ سر دے بال سفید ہو چکے اللہ میری بیوی بھی باہر سے اللہ انہیں جوانی اندر کدی پتر نو جنم نہیں دیتا اللہ اللہ سویا میرے بال سفید میری ہڈیاں کمزور ہڈیاں اندر میک کوئی نہیں ہے اللہ اللہ سویا میری بیوی بھی باہر سے ساریاں دیا ساریاں کمزوریاں میرے واسطے شکیا اللہ دعوا سننے والا ہے اللہ تو دعوا قبول کروانے والا ہے حضرت زکریا علیہ السلام فرماتے ہیں کہتے ہیں اللہ نقشہ یاد کر لو پیار زکریا علیہ السلام دے دعا کرنے دا کہتے نے اللہ اولاد منگتا ہے اللہ نیک نرینا سالے اولاد منگتا ہے پتا چلیا چودونی اولاد مانگو نیک نرینا سالے اولاد مانگو حضرت زکریا دا دعا کرنا دیکھو اللہ دا عطا کرنا دیکھو پیارے زکریا سوال کرتے ہیں کہتے ہیں
دنیا تے نظر دوائے گا تین یحییٰ نام دا بندہ کوئی نہیں ملے گا. اللہ اکبر اللہ اللہ. پھر اکاری طالب علم دا پیغام یاد کر لو کہ اللہ کلوں تمنگ دعائی سوئی دے دھاک تائی اللہ کلوں تمنگ دعائی سوئی دے دھاک تائی منگ کدائی مولا رائی وری. آخر دعوانا الحمد للہ.